मेरे नाम पर सोशल मीडिया पर कहीं पर कोई अकाउंट नहीं है सिवाय यूट्यूब के। तो आज के बाद मेरा नंबर दरमियान में चलेगा स्क्रीन के ऊपर, क्योंकि मैं नीचे नंबर लगाता हूं ना, तो वो लोग क्या करते हैं पता है, नीचे से वो क्रॉप करते हैं, काट देते हैं और छोटा सा वीडियो बना के ना फिर बायो में अपना नंबर देते हैं। मेरा नंबर 0319 22 81 462 ये मसाइल हल करने वाला नंबर है, और दूसरा नंबर 0340 11 566 76 ये ट्रांसफर वाले नंबर है। लेकिन आज के बाद आप एक नंबर पे सारा मामला ले सकते हैं, 0319 वाला। अगर आप हामिला है तो आपका लड़का होगा या लड़की होगा। ये बहुत सारे लोगों में, बहुत सारे लोगों को ये हिसाब में करके मैंने दिया हुआ है कि जिसका हिसाब मैंने किया हुआ है, अगर मैंने कहा है कि अल्लाह लड़का देगा तो वो लड़का ही हुआ है। अगर मैंने कहा है कि लड़की होगी तो अल्लाह ने लड़की ही दी है। अगर आप लोग ये चाहते हो कि हम ये पता कर लें कि हमारा यहां लड़का होगा या लड़की होगा, तो इसके लिए आपको चाहिए कि जो लड़की या औरत हामिला है उनका नाम, और जिस दिन सवाल किया गया है उस दिन का आदाद आप निकालें और इनको आप लोगों से तकसीम करना है। अगर एक बच्चा तो लड़का पैदा होगा, 2 बच्चा तो लड़की पैदा होगी, और 3 बच्चा तो हमल जाया होने का खतरा है। यह अलामत है इस चीज का कि हमल जाया होगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूं कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहां भी होंगे अल्लाह जल्ल शानू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में ये आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप हामिला है तो आपका लड़का होगा या लड़की होगा। ये बहुत सारे लोगों में, बहुत सारे लोगों को ये हिसाब में करके मैंने दिया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं उतना कम है। अल्लाह ने मेरा इज्जत रखा हुआ है कि जिसका हिसाब मैंने किया हुआ है, अगर मैंने कहा है कि अल्लाह लड़का देगा तो वो लड़का ही हुआ है। अगर मैंने कहा है कि लड़की होगी तो अल्लाह ने लड़की ही दी है। अब मेरे भी बच्चे हैं, जब भी इस तरह हालत होती या मेरे घर में कोई भी होता या खानदान में, तो मेरे पास आते और कहते कि आप हिसाब लगा ले कि हमारा क्या बनेगा। तो मैंने कहा क्या बनना है, जो अल्लाह को मंजूर होगा वही बनेगा। अच्छा, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मेरी इज्जत रखी हुई है। अगर आपके घर में कोई हामिला है, और बहुत बहनें इस तरह होते हैं कि वो जब हामिले होते हैं तो कांटेक्ट करते हैं कि हमारा यहां लड़का हो गया, लड़की पैदा होगी। एक पोस्ट मैंने देखा, एक गरीब आदमी था, वो एक गाड़ी में कचरा उठाने वाला गाड़ी जो होती है ना, पीछे उसने टैग लगाया हुआ था और सोया हुआ था। तो ऊपर लिखा हुआ था कि लड़के के पैदाइश पर ही सिर्फ खुशी मनाई जाती है, बाकी जब वो बड़ा बन जाता है ना, शादी कर लेता है ना, तो उनके कंधों पर माँ बाप की भी जिम्मेदारी, अपने बीवी की भी जिम्मेदारी, बच्चों की भी जिम्मेदारी, बहनों की भी जिम्मेदारी, हर तरह जिम्मेदारियों में ये फंस जाता है। और लड़की के पैदाइश पे तो लोग गमगीन होते हैं, लेकिन अगर लड़की बहू है, लड़की मां है, लड़की बहन है, कोई भी है,
وہ صرف اور صرف اپنے گھر تک محدود اور اپنے گھر کا کام بس۔ تو میرے بھائیوں، اللہ نے جو چیز دیا نا ان پر شکر ادا کرو، ناشکری نہ کرو۔ ایک چیز میں بتاتا ہوں انشاءاللہ تعالی، پھر میں حساب کا طریقہ بتاتا ہوں۔ ایک آدمی تھا، ان کے ہاں 9 لڑکیاں پیدا ہو گئی۔ شاہد یہ واقعہ آپ لوگوں نے سنا ہوا ہوگا۔ 9 لڑکیاں پیدا ہوئی اور اس شوہر نے بیوی کو کہا کہ اگلی بار اگر لڑکی پیدا کیا نا تو نے، تو اس نے قسم اٹھایا کہ دونوں کو جلاؤں گا۔ اب اگلی بار بھی لڑکی پیدا ہوئی اور لڑکی کا ایک انگلی اللہ نے کاٹی ہوئی، مطلب پیدائشی نہیں تھی، اور اس ہی ہاتھ پر لکھا ہوا تھا کہ چل، میں نے پورا کا پورا انسان بنا دیا، پورا کا پورا انسان میں نے پیدا کیا، اب یہ ایک انگلی تو بنا۔ جیسے اس نے دیکھا اور پڑھا، فوراً اس نے توبہ کیا اور اللہ سے معافی مانگی۔ تو میرے بھائی، یہ سب سے بڑی چیز ہے، سب سے بڑی نعمت کہ انسان سے انسان اللہ پیدا کرتا ہے، اور وہ بھی سلامت، زندہ سلامت۔ اچھا، اب اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہو کہ ہم یہ پتہ کر لیں کہ ہمارا ہاں لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگا، تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ جو لڑکی یا عورت حاملہ ہے ان کا نام، اور جس دن سوال کیا گیا ہے اس دن کا اعداد آپ نکالیں، اور ان کو آپ لوگوں نے 3 سے تقسیم کرنا ہے۔ اگر ایک بچہ تو لڑکا پیدا ہوگا، 2 بچہ تو لڑکی پیدا ہوگی، اور 3 بچہ تو حمل ضائع ہونے کا خطرہ ہے۔ یہ علامت ہے اس چیز کا کہ حمل ضائع ہوگا۔ تو یہ اندازہ ہے، اور یہ تینوں میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے ہیں، اس کو 3 سے تقسیم کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ صرف حاملہ کا نام، اعداد، اور جس دن، کوئی بھی دن ہو جس دن آپ سوال کرتے ہو اس دن کا اعداد نکال کر 3 سے تقسیم کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے نتیجہ آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا۔ لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ، پہلے تو میں ڈرتا ہوں، کسی کا حساب نہیں کرتا ہوں، میں کہتا ہوں ویسا نہیں کہ حساب ایک طرح کر لو اور چیز الٹی ہو جائے، لیکن پھر بھی اللہ پر توکل کرتا ہوں، اللہ کو یہ کہتا ہوں دل میں، یا اللہ، پہلے بھی آپ نے مجھے شرمندہ نہیں کیا، پہلے بھی آپ نے مجھے ملامت نہیں کیا ہے، اب بھی آپ میرا پردہ رکھو گے، اور حساب کر ڈالتا ہوں۔ اب آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ جس کسی کے گھر میں کوئی حاملہ ہے ان کا حساب لگائے، اور حساب لگانے کے بعد پھر مجھے بتا دے، اگر الٹراساؤنڈ نہیں کیا ہے اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے الٹراساؤنڈ کر لیا نا، ان کے بعد پھر ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ یہ بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ یہ فلان، مطلب ایک ہمارے ہاں خاندان میں عورت تھی، ان کا بچے نہیں ہو رہے تھے، بہت عرصہ ہوا، تو اس نے کہا شاہ جی آپ اس طرح کر لو یار، حساب لگا لو کہ ہمارا ہاں بچہ پیدا ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو میں نے ان کا حساب کیا، تو میں نے کہا اللہ فرما رہے ہیں کہ ناممکن ہے، جو میرے علم ہے اس میں نے دیکھا ہے کہ یہ مشکل ہے۔ اس وقت تو تھوڑا ناراض ہو گئے، لیکن جو میں نے حساب کیا ہوا ہے نا اس کا 15 سال ہو گئے ہیں، اب بھی ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہے، کسی سے لیا ہوا ہے لیکن اپنے جسم سے پیدا نہ کر پائے۔ ایک اور عورت تھی، اس کو میں نے حساب کیا تو ان کے بھی 6 سال کوئی اولاد نہیں تھی، میں نے حساب کیا تو میں نے کہا الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ دے گا۔ تو جو پہلے میں نے جس کی حساب کی تھی نا، اس نے کہا ہمارا حساب تو کیا کہ نہیں ہوگا، اب آپ کا کہاں سے پیدا ہوگا؟ تو میں نے کہا میں تو خطا نہ ہوں، نعوذ باللہ، خطا تو وہ اوپر ہے، دینے والا اوپر کی ذات ہے،
میں نے ان کے آسرے پہ حساب کیا ہوا ہے اور نتیجہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ الحمدللہ ابھی ان کے ہاں پیدا ہوا، جب ان کے ہاں پیدا ہوا تو ان دونوں نے کنٹیکٹ کیا کہ آپ کے ہاں پیدا نہ ہوا، آپ کا حساب اس طرح تھا، ہمارا ہاں پیدا ہوا، ہمارا ہاں حساب اس طرح تھا۔ تو یہ سب اوپر والے کے ہاتھ میں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔